العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول المسجد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما على بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم وعداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم والفرقانه المجيد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صلوات سامعین گرامی قدر، ہمارے سلسلہ مجالس کی یہ آخری تقریر ہے اور اس پوری گفتگو کے دوران ہم نے کوشش کی کہ اصحاب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصیات اور صفات کو آپ کے سامنے پیش کیا جائے، تاکہ جب ہم ان کی سیرت اور ان کے کردار کا مطالعہ کریں تو ہم میں بھی یہ خواہش اور جستجو پیدا ہو کہ اصحاب حسینی جن صفات کے مالک تھے، ہم بھی اپنے اندر ان صفات کو پیدا کرنے کی کوشش کریں. وہ کیا ایسی چیزیں تھیں جس کی وجہ سے اصحاب حسینی حسین کے لشکر میں شامل ہوئے اور یہ سبب بنا کہ وہ امام حسین پر اپنی جان قربان کرنے کو تیار ہوئے؟ کل میں نے آپ کی خدمت میں مولا عباس کے خطبے کا ایک حصہ پیش کیا تھا کہ جس خطبے میں مولا عباس نے اصحاب امام حسین کی کچھ خصوصیات کا ذکر کیا ہے. اسی خطبے کو آج مکمل کرنا ہے اور انشاءاللہ مصائب کے جملے ہوں گے. یقیناً آج نو محرم ہے، آج کا دن گزرے گا، شب عاشور آ جائے گی، کچھ طولانی مصائب ہوں گے. ہم اور آپ یقیناً فرش عزا پر گریہ کرنے کے لیے آتے ہیں، اصل مقصد حسین کی عزاداری برپا کرنا ہے. لہذا آج کچھ تھوڑے سے طولانی مصائب آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. کل جب خطبہ آپ کی خدمت میں گزارش کیا تھا تو یہ خطبہ در حقیقت شہزادی زینب سے نقل ہوا ہے. شہزادی فرماتی ہیں کہ جب شب عاشور میں نے اپنے بھیا حسین کو اپنے خیمے میں تنہا دیکھا تو ایک مرتبہ مولا عباس کے خیمے کی طرف رخ کیا کہ جاؤں ذرا دیکھوں کہ یہ سب کیا کر رہے ہیں جو حسین کو تنہا چھوڑ دیا ہے. عباس کے خیمے کی طرف پہنچی ہیں، پشت خیمہ سے خیمے کے اندر کا منظر دکھائی دے رہا ہے. جوانان بنی ہاشم سب کے سب عباس کے گرد حلقہ ڈالے ہوئے بیٹھے ہیں اور دیکھا کہ عباس اس طرح اپنے گھٹنوں پر ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہیں، کل اسد علی فریستے، جیسے ایک بپھرا ہوا شیر اپنے شکار پر پنجے گاڑے ہوئے بیٹھا ہوتا ہے. اور عباس اصحاب حسینی کو مخاطب کر کے خطبہ ارشاد فرماتے. یہ خطبہ وہ ہے کہ جس کے بارے میں شہزادی زینب نے فرمایا وَخَطَبَ فِيهِمْ خُطْبَةً مَا سَمِعْتُهَا إِلَّا مِنَ الْحُسَيْنِ عَلَيْهِ السَّلَامِ.
عباس نے اپنے اصحاب کو مخاطب کرتے ہوئے ایسا خطبہ ارشاد فرمایا کہ جو میں نے اس جیسا خطبہ حسین کے علاوہ کسی سے نہیں سنا تھا۔ اس کا مطلب شب عاشور زینب نے گواہی دے دی کہ اگر عباس جیسا کوئی ہو سکتا ہے اس دنیا کے اندر تو وہ صرف اور صرف حسین ہو سکتا، کوئی اور عباس کی برابری نہیں کر سکتا، عباس کی منزلت پر حسین کے سوا کوئی اور نہیں آ سکتا۔ عباس نے خطبہ دینا شروع کیا، فرمایا الحمدللہ مبدع الانوار، خدا کی حمد و ثنا ہے کہ جو انوار کا پیدا کرنے والا ہے، ومولج اللیل فی النہار، جو رات کو دن میں سمو دیتا ہے، ایوہ الاخیار، اے اللہ کے چنے ہوئے بندوں، وانصار آل اللہ الابرار، اور اے اللہ کی آل کے مددگاروں۔ کل عرض کر چکا کہ آل سے مراد کیا ہے۔ اور پھر عباس نے کہنا شروع کیا لا تفزعوا من ہجوم الکفار، یہ جو کفار کا ہجوم تم سامنے دیکھ رہے ہو ان سے تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہرگز خوف زدہ مت ہو جانا۔ ولا تفشلوا من کثرت الاشرار، اور دیکھو یہ شریر لوگوں کا ٹولہ ہے، ان کی تعداد سے متاثر مت ہو جانا کہ اتنی بڑی تعداد میں ہم سے لڑنے کے لیے آ گئے۔ کیوں؟ لانہم کلاب النار وفراش الاثار، اس لیے کہ یہ نجس جانور ہیں کہ جنہیں پروردگار جہنم میں ڈالنے والا ہے۔ یہ الفاظ عباس نے استعمال کیے فوج یزیدی کے لیے۔ اور پھر اصحاب حسینی کی خصوصیت کس طرح سے بیان کی، انتم لب البریہ وخلاصۃ الخلیقہ، اے لوگوں، اے اصحاب حسینی، تم اپنی منزلت کو پہچانو، تم کون لوگ ہو، لوگوں کو بھی معرفت کروائی کہ اصحاب حسینی کا مقام کیا ہے۔ انتم لب البریہ، تمام مخلوقات کا جوہر تم ہو، اور تمام مخلوقات پروردگار کے کمالات کا نچوڑ تم اصحاب حسینی ہو۔ آدم سے لے کر قیامت تک جتنے انسان، جتنی مخلوقات آنے والی ہے، ان سب کے کمالات کا نچوڑ اصحاب حسینی، یہ عباس کہہ رہے ہیں۔ اور پھر عباس نے بتا دیا کہ یہ اصحاب حسین کے ساتھ کب سے ہیں، ان کا ربط، ان کا تعلق حسین سے کب سے پیدا ہوا ہے۔ فرمایا لقد اختارکم اللہ فی الذر الاول لنصرت ولیہ وفرحۃ نبیہ، دیکھو تم وہ لوگ ہو کہ جسے عالم ذر میں پروردگار نے اپنے ولی کی نصرت کے لیے اور اپنے پیغمبر کی خوشنودی کے لیے چن لیا تھا۔ یعنی دنیا میں آنے کے بعد اصحاب حسینی کا انتخاب نہیں ہوا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو عالم ذر سے حسین کے ساتھ ساتھ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب خطبہ تمام ہوتا ہے، ابھی خطبے کے چند جملے اور پیش کروں گا، لیکن اس جملے سے رب دیتے ہوئے جب خطبہ مکمل ہوا ہے اور شہزادی زینب خوشی کے عالم میں مڑ کر اپنے بھائی کے پاس جانا چاہتی ہیں، تو کیا دیکھا کہ پیچھے حسین کھڑے ہوئے ہیں۔ جیسے ہی حسین نے شہزادی زینب کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھی، خوشی کے آثار دیکھے، تو پوچھا کہ اے بہن زینب، جب سے تم مدینے سے چلی ہو اب تک میں نے تمہارے چہرے پر مسکراہٹ نہیں دیکھی، آخر کیا وجہ ہے کہ اتنی خوش ہو، اتنا زیادہ تمہارے چہرے پر مسکراہٹ ہے؟ کہنے لگی آپ کے اصحاب کا جوش اور ولولہ دیکھ کر میں خوش ہو رہی ہوں، کس طرح وہ آپ کے قدموں پر اپنی جانوں کو قربان کرنا چاہتے ہیں، ان میں کس طرح جذبہ ہے کہ رسول کے نواسے کی مدد کرے۔ تو یہ جملہ سن کر حسین نے زینب سے کہا تھا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ اصحاب مجھے کبھی چھوڑ کر نہیں جائیں گے، اس لیے کہ یہ یہاں میرے ساتھ نہیں ہیں، یہ عالم ذر سے میرے ساتھ ہیں، انہوں نے پروردگار کی بارگاہ میں مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ یہ حسین کی مدد اور نصرت کریں گے، پروردگار نے اس وقت سے انہیں میرے ساتھ ساتھ رکھا ہے۔ محمد وآل محمد صلوات، یہ اصحاب حسینی کی وفاداری ہے کہ حسین کے ساتھ اس وقت سے ہے جب عالم ذر میں میثاق اور عہد لیا گیا ہے۔ اور پھر عباس کیا فرماتے ہیں، اپنا تعارف کرواتے ہیں، اے لوگوں جان لو، سن لو، انا ہیبت اللہ، میں اللہ کی ہیبت ہوں، وہ انا طلبت الکرار، کرار جو علی ابن ابی طالب ہیں، جو میدان جنگ سے کبھی جاتے نہیں ہیں بلکہ بڑھ بڑھ کے حملہ کرنے والے ہوتے ہیں، اس حیدر کرار کا میں وہ بیٹا ہوں جسے علی نے خود دعائیں کر کر کے خدا سے مانگا ہے۔
انا طالبۃ الکرار و سیف و صاحب ذوالفقار، اور وہ شخص کے جسے پروردگار نے آسمان سے ذوالفقار جیسی تلوار بھیجی تھی، اس صاحب ذوالفقار کی تلوار میں عباس ہوں. اور اب آخری جملہ سنیے جو عباس نے خطبے کے اختتام میں فرمایا، کہا واللہ لو کنت وحدی، اگر خدا کی قسم میں تنہا بھی رہ جاؤں، کوئی اور حسین کا ناصر اور مددگار نہ بھی ہو، لأحامی عن السید الکریم، تو میں تنہا ہی حسین کی مدد کرنے اور اس کا دفاع کرنے کے لیے کافی ہوں. میں اکیلا ہی حسین کی مدد کے لیے، ان کا دفاع کرنے کے لیے کافی ہوں. اور پھر فرمایا لو اذن لی الامام، اگر امام نے مجھے اجازت دے دیتی، اگر امام نے مجھے اجازت دی ہوتی، لَأَجْعَلُ أَصَابِعِي سَيْفًا، تو میں اپنی تمام انگلیوں کو تلواریں بنا دیتا. جتنی انگلیاں امام پروردگار نے مجھے ہاتھ میں دی ہیں، ان تمام انگلیوں کو تلوار بنا کر حسین کا دفاع کرتا. وَأَجْعَلُ السَّمَاءَ تُرْسِي، اور آسمان کو توڑ کر اپنے لیے ڈھال کے طور پر استعمال کرتا. یہ عباس کا مقام اور مرتبہ ہے. لو اذن لی الامام، امام نے اجازت نہیں دی ہے، امام کا ابھی حکم نہیں آیا، اگر امام مجھے اجازت دے دیں تو میں اپنی ساری انگلیوں کو حسین کے دفاع کے لیے، حسین کی نصرت کے لیے تلوار بنا کر ان دشمنان اہل البیت سے جنگ لڑوں گا، آسمان کو توڑ کر اپنے لیے ڈھال بنا لوں گا. یہ عباس کی شجاعت ہے، یہ عباس کی وفاداری ہے. اور عزیزو یاد رکھیے، یہ جو شجاعت ہے، یہ جو وفاداری ہے، یہ اس وقت تک نہیں آتی جب تک کہ انسان میں بصیرت اور معرفت نہ ہو. کل میں نے عرض کیا تھا کہ عباس تسلیم اور رضا کی منزل پر ہے. چھٹے امام نے عباس کے زیارت نامے میں کیا جملہ ارشاد فرمایا، اشہد لک بالتسلیم والتصدیق والوفاء والنصیحة لخلف النبی المرسل، میں گواہی دیتا ہوں. ایک زائر جب عباس کی زری کے سامنے کھڑے ہو کر عباس کو سلام کرتا ہے تو کہتا ہے میں گواہی دیتا ہوں، اور یہ چھٹے امام کے الفاظ ہیں جو امام نے ہمیں سکھلائے ہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ عباس نے تصدیق اور تسلیم اور وفا اور نصیحت کا ایسا مظہر پیش کیا کہ جو کائنات میں کوئی اور پیش نہیں کر سکتا. یہ وفاداری، یہ تسلیم عباس میں کس لیے ہے؟ کیونکہ وہ معرفت رکھتے ہیں، کیونکہ وہ بصیرت کے کمال پر پہنچے ہوئے ہیں. چھٹے امام نے ہی مولا عباس کے لیے جملہ ارشاد فرمایا تھا، ان عمن العباس کان نافذ البصیرۃ وصلب الایمان. عباس بصیرت کے کامل درجے پر تھے اور ایمان میں پوری طرح راسخ تھے، کوئی شک نہیں تھا، کوئی تردد نہیں تھا، تصدیق کے مرحلے پر تھے. بصیرت اپنے عروج اور کمال کو پہنچی ہوئی تھی، اسی وجہ سے وفاداری کا وہ اظہار کیا جو کربلا کے میدان میں سامنے آتا ہے. عباس کا علم عام طور پر ہمیں سمجھ میں نہیں آتا. جب کربلا کے میدان میں ہم عباس کا ذکر سنتے ہیں تو ان کی شجاعت کا ذکر ہوتا ہے، ان کی وفاداری کا ذکر ہوتا ہے، کس طرح سے انہوں نے ایثار اور قربانی کی یہ بیان ہوتا ہے، لیکن عباس کے پاس بصیرت کیسی تھی، عباس کا علم کس قدر تھا؟ خود مولا کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہم صل علی محمد، ان ولدی العباس زق العلم زقا، میرے بیٹے عباس کو اس طرح سے علم سکھایا گیا ہے. تشبیہ دیکھیے، مولا اپنے بیٹے کے لیے کیا تشبیہ استعمال کر رہے ہیں، عباس کو اس طرح سے علم سکھایا گیا ہے جیسے ایک پرندہ اپنے بچے کو دانہ بھراتا ہے. علی نے اپنے بیٹے عباس کو اس طرح علم انڈیلا ہے، اس طرح سے علم سکھایا ہے جیسے ایک پرندہ اپنے بچے کو دانہ ڈالا کرتا ہے. پرندہ بچے کو کیسے دانہ ڈالتا ہے؟ جو کچھ وہ صحراؤں سے، جنگلات سے، باغات سے، درختوں سے چن کر لاتا ہے اپنی غذا کے طور پہ، وہی بے نہیں اپنے بچے کو منہ میں منتقل کرتا ہے. بس اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو پروردگار متعال سے، جو رسول خدا سے علم
امام علی علیہ السلام کو دیا گیا ہے وہی علم عباس میں منتقل ہوا ہے جو علم حسین سید الشہداء کے پاس ہے وہی عباس کے پاس منتقل ہوا یہ عباس کے علم کی حالت ہے لہذا جب تک بصیرت نہ ہو جب تک معرفت نہ ہو جب تک انسان علم کے ایک درجے اور کمال پر نہ پہنچے اس وقت تک تسلیم اور رضا کی منزل نہیں آتی اور یہی سب سے اہم اور سب سے بڑی خصوصیت ہے جو تمام اصحاب حسینی میں مشترک نظر آتی ہے اگر آپ ہماری ان نو مجلسوں کا خلاصہ نکالیں تو آپ کو یہ ایک خصوصیت اور صفت سب اصحاب حسینی میں نظر آئی معرفت بصیرت حسین کا عشق جانتے ہیں کہ حسین کیا ہیں لہذا چھوڑ کر نہیں جانا چاہتے میں پہلی گفتگو سے بار بار یہ جملہ عرض کر رہا ہوں اصحاب رسول میں کئی مقامات پر ہمیں ایسے منظر دکھائی دیے کہ چاہے وہ کتنے ہی قریبی اصحاب تھے لیکن بہت سے ایسے موقع آئے کہ جب جنگ کے لیے رسول نے بلایا ہے رسول بلاتے رہے اصحاب چھوڑ چھوڑ کر چلے گئے اس کے مقابلے میں حسین کے اصحاب کیسے ہیں بار بار کہتے رہے کہ ہم صرف شہادت کے لیے جا رہے ہیں کوئی مال غنیمت نہیں ملنے والا جو کچھ ہے وہ لٹانا پڑے گا قربان ہو جاؤ گے بچے بھی مارے جائیں گے بیویاں بھی اسیر کر دی جائیں گی لیکن کوئی ایک اصحاب حسینی میں ایسا نہیں ہے کہ جو چھوڑ کر چلا جائے یہ جذبہ حسین کے اصحاب میں کہاں سے آیا ہے کس نے بتایا کہ حسین پر جان قربان کرنی ہے یہ معرفت ہے یہ بصیرت ہے جو ہمیں اور آپ کو بھی پیدا کرنی ہے یہ سبق ہے ہمارے لیے یہ قرآن پڑھنے سے آئے گی یہ دعاؤں کا مطالعہ کرنے سے آئے گی یہ امام کی زیارات کو پڑھنے اور سمجھنے سے پتہ چلے گا کہ امام کا مقام اور مرتبہ کیا ہے ان زیارات کا مطالعہ کریں ترجمے کے ساتھ کہ جو ائمہ معصومین علیہ السلام نے امام حسین کے لیے تعلیم دی ہیں بس میں جلدی جلدی مطالب کو عرض کر رہا ہوں ظاہر ہے کہ آخری گفتگو ہے بہت طولانی گفتگو نہیں کرنی قرآن کا مطالعہ احادیث کا مطالعہ نہج البلاغہ کو پڑھیں ان زیارت ناموں کو پڑھیں کہ جو ائمہ نے امام حسین کے لیے بیان کیے صحیفہ سجادیہ کی دعاؤں کا مطالعہ کریں زیارات اور دعاؤں کے اندر بے شمار عقائد بیان ہوئے ہیں جس سے انسان کی معرفت میں اضافہ ہوتا بصیرت میں اضافہ ہوتا یہی بصیرت ہمیں اصحاب حسینی میں شب عاشور نظر آتی شب عاشور آپ نے سنی ہے نا روایت چراغ کو بجھایا گیا حسین نے کہا کہ رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھاؤ میرے ایک ایک گھر والے کا ہاتھ پکڑو اور یہاں سے چلے جاؤ یہ فوج یزیدی صرف مجھے قتل کرنا چاہتی تمہارے خون سے ان کو کوئی غرض نہیں جاؤ یہاں سے چلے جاؤ میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں جب چراغ کو دوبارہ روشن کیا گیا کوئی ایک صحابی بھی اپنی جگہ سے اٹھ کر نہیں گیا سب نے اپنی وفاداری کا اعلان کیا اے حسین تمہیں چھوڑ کر کیسے چلے جائیں قیامت میں آپ کے نانا رسول خدا کو کیا منہ دکھائیں گے اور جب اپنے اصحاب کی وفاداری کو دیکھا ہے یہیں پر چھٹے امام کی بھی وہ حدیث آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں چھٹے امام کے نام پر اس سے بلند صلوات پڑھے محمد اور آل محمد میں نے ایک نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ اصحاب حسینی میں یہ جذبہ کیسے پیدا ہوا کہ حسین کے قدموں پر اپنی جان کو نثار کرے بصیرت معرفت دوسری چیز چھٹے امام سے کسی نے پوچھا تھا علل الشرائع میں شیخ صدوق نے اس روایت کو لکھا اخبرنی عن اصحاب الحسین و اقدامہم علی الموت اے مولا یہ بتائیے کہ اصحاب حسینی میں کیا ایسی چیز تھی کہ جس کی بنا پر وہ اپنے ہاتھوں سے اپنے قدموں سے چل کر موت کی طرف جا رہے تھے انہیں موت کی کوئی فکر نہیں تھی کیا ایسی بات تھی چھٹے امام فرماتے ہیں لِأَنَّهُمْ كُشِفَ عَلَى الْغِطَى اس لیے کہ ان پر حجاب کو ان کے سامنے سے پردوں کو ہٹا دیا گیا تھا انہیں جنت میں ان کے مقامات دکھلا دیے گئے تھے کہ اگر تم نے حسین کی نصرت کرتے ہوئے اپنی جان کو قربان کیا تو یاد رکھو یہ وہ تمہارا مقام ہے جو جنت میں تمہیں عطا ہونے والا اب جو یقین کے ساتھ اپنی آنکھوں سے اپنے مقام اور مرتبے کو دیکھ رہا ہے وہ موت سے پیچھے نہیں ہٹے گا اسے تو جلدی ہے کہ کس قدر جلدی مجھ پر تلواریں پڑے نیزے سے حملہ ہو مجھ پر تیر سے وار کیا جائے میری روح نکلے اور میں اپنے خدا سے جا کر ملاقات کروں
یا صحابہ حسینی کا وہ مقام ہے جو شب عاشورہ میں نظر آتا ہے. جب حسین نے اپنی اصحاب کی وفاداری کو دیکھا ہے, سب سے کہا ہے ارفعوا رؤوسکم, اپنے سروں کو بلند کرو آسمان کی جانب, اور ہر ہر صحابی کو ان کا مقام بتاتے جا رہے ہیں. اے بریر, جنت میں تمہیں فلا مقام ملنے والا ہے. اے حبیب ابن مظاہر, تم قربانی دو گے تو جنت میں خدا تمہیں اس مقام پر فائز کرے گا. ہر ایک کو اس کا مقام دکھلاتے جا رہے ہیں. اور اس کی ایک اور دلیل آپ کو عرض کروں, بریر بن خضیر حمدانی, شب عاشور, بلکہ بعض روایات میں ہے 9 محرم کے دن, خود آقا حسین نے اصحاب کو حکم دیا خیمہ لگایا جائے. دیکھیے یہ وہ سیرت ہے کہ جو امام کی بھی نظر آتی ہے اور امام کی اتباع میں اصحاب نے بھی یہ عمل انجام دیا. پتہ ہے کہ کل شہید ہو جانا ہے, موت آ جائے گی, لیکن کس قدر خوشی ہے, کس قدر آرزو ہے شہادت کی. امام نے حکم دیا خیمہ نصب کیا جائے, کس کام کے لیے, کہ حسین جائیں گے اس خیمے کے اندر, اپنے بدن پر مشک کو مل کر اپنے آپ کو معطر کرنا ہے, اپنے فالتو جسم کے بالوں کو صاف کرنا ہے, گویا آمادہ اور تیار ہو کر خدا کی بارگاہ میں جانا ہے ملاقات کرنے کے لیے. یہ خیمہ نصب کیا گیا. جب اصحاب نے دیکھا کہ حسین اپنے پروردگار سے ملاقات کے لیے اس طرح تیار ہو رہے ہیں, اصحاب حسینی نے بھی امام کی اتباع میں یہی عمل انجام دیا. پانی تو نہیں ہے کہ غسل کیا جائے, فقط اپنے آپ کو خوشبو سے معطر کرتے چلے جا رہے, پاکیزہ کرتے چلے جا رہے. اور اسی دوران بریر اور عبد الرحمن, یہ 2 صحابی ہیں جو اس عمل کو انجام دیتے ہوئے ایک دوسرے سے مذاق کر رہے ہیں. 9 محرم کا دن ہے, کل شہادت دینی ہے, پتہ ہے سامنے اتنا بڑا لشکر ہے جو حملہ کرنے والا ہے. نہ فقط یہ کہ شہادت کے لیے تیاری کر رہے ہیں, بلکہ مسکرا رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں, مذاق کر رہے ہیں ایک دوسرے سے. عبد الرحمن نے کہا کہ یہ کوئی باطل اور ہنسی مذاق کا موقع نہیں ہے, بریر تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ بریر کہنے لگے, خدا کی قسم, نہ میں جوانی میں کبھی اس طرح کسی سے مذاق کرتا تھا, نہ بڑھاپے میں مجھے کوئی ہنسی مذاق کی عادت ہے. یہ تو مجھے معلوم ہے, آقا حسین نے خبر دی ہے کہ کل ہمیں شہادت کے بعد جنت میں کس مقام پر فائز ہونا ہے, اور حور العین سے ہمیں جا کر ملاقات کرنی ہے. میں شوق رکھتا ہوں کہ جلد سے جلد یہ تلواریں آ کر مجھ پر پڑیں اور میں اپنے جنت کے اس مقام میں چلے جاؤں. یہ اصحاب حسینی کا مقام ہے. موت سے خوف زدہ نہیں ہے, آرزو ہے کہ شہادت جلدی آ جائے. لہذا یہ انداز اصحاب حسینی کا ہمیں شب عاشور نظر آتا ہے. نافع ابن ہلال جملی, جو نام میں نے لیا اسی انداز سے تاریخ میں ہے, بعض نے اس کو دوسرے نام سے بھی پکارا ہے, ہلال ابن نافع, لیکن جو علماء رجال ہیں, جو سیرت کے علماء ہیں, انہوں نے ذکر کیا کہ صحیح نام ہے نافع بن ہلال جملی. بعض نے بجلی لکھا ہے, کہا نہیں بجلی ٹھیک نہیں ہے, جملی درست ہے. اور اس کی دلیل پیش کی ہے کہ جب زیارت رجبیہ میں اصحاب امام کو سلام کیا گیا ہے تو اسی نام سے سلام کیا گیا, زیارت ناحیہ میں جہاں اصحاب حسینی کا ذکر آیا ہے اسی نام سے امام نے اس صحابی حسین کو مخاطب کیا. نافع بن ہلال بجلی, یہ وہ صحابی ہیں جو شب عاشور امام کے ساتھ ساتھ رہے ہیں. وہ روایت آپ نے سنی ہے جو معالی السبتین میں علامہ مازندرانی نے نقل کی ہے کہ ایک مرتبہ رات کے اندھیرے میں آقا حسین تنہا چلے ہیں مقتل کی جانب. جب نافع نے محسوس کیا کہ میرا آقا بالکل تنہا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی یزیدی فوج والا اس موقع کو غنیمت پا کر حسین پر حملہ کرتے, کہ حسین تنہا ہے, پیچھے پیچھے چلے ہیں تلوار کو حمائل کیے ہوئے. کہتے میں نے حسین کو دیکھا کہ وہ مقتل کا جائزہ لے رہے ہیں جو ٹیلے صحرا میں موجود ہیں, کہیں ایسا تو نہیں کہ ان ٹیلوں کے درمیان کوئی گیپ ہو, کوئی وقفہ ہو جہاں سے یزیدی فوج والے ہم پر حملہ کرتے ہیں. اور نافع کی خواہش ہے کہ جلدی جلدی حسین کے ساتھ شامل ہو جائیں. جب قدموں کی آہٹ سنی, حسین نے پیچھے مڑ کر پوچھا, من رجل, کون شخص ہے جو میرے پیچھے پیچھے آ رہا ہے؟ کہا, انا نافع بن ہلال, اے مولا میں ہوں آپ کا ساتھی, آپ کا جانسار نافع بن ہلال. اور ایک مرتبہ حسین بتاتے جا رہے کہ دیکھو کس مقام پر کل کون شہید ہو کر گرے گا. جب واپس پلٹ رہے ہیں, دیکھیے اصحاب کی وفاداری,
جب واپس حسین اپنے اس صحابی کے ساتھ خیموں کی طرف پلٹ رہے ہیں، چلتے چلتے دو ٹیلے ایسے آ گئے جس کے درمیان تھوڑا سا راستہ تھا، ایک وقفہ تھا کہ جہاں سے انسان گزر سکتا تھا۔ حسین نے اپنے اس صحابی کے شانے پر ہاتھ رکھا، کہا اے نافع یہ راستہ دیکھ رہے ہو، رات کی تاریکی سے فائدہ اٹھاؤ اور یہاں سے روانہ ہو جاؤ۔ حسین اپنے اصحاب کو بھیجنا چاہتے ہیں، ان کی جان کا دفاع چاہتے ہیں، جاؤ چلے جاؤ، تم سے انہیں غرض نہیں ہے۔ نافع امام کے قدموں میں گر گئے، کہنے لگے مولا پھر تو میری ماں کو میرے غم میں رونا چاہیے، اس لیے کہ میں نے یہ تلوار 1000 درہم میں خریدی ہے، اپنی سواری کا گھوڑا بھی 1000 درہم میں خریدا ہے، میں ہرگز آپ کو اس وقت تک چھوڑ کر نہیں جاؤں گا جب تک آپ کے قدموں پر اپنی جان کو نچھاور نہ کر دوں۔ حسین کہہ رہے چلے جاؤ، یہ کہتا نہیں میں جان قربان کرنے کے لیے آیا ہوں۔ بس عزیزوں، جس طرح سے اصحاب نے قربانی دی ہے اس کی مثال کہیں اور تاریخ میں نہیں ملتی، اور میں نے عرض کیا کہ کیا صفات تھیں، کیا وہ خصوصیات تھیں ان اصحاب کی جس کی وجہ سے یہ اس منزلت پر فائز ہوئے کہ حسین کو کہنا پڑا لا اعلم اصحابا خیرا و اوفا من اصحابی، میں نے کسی اور کے اصحاب کو اتنا زیادہ وفادار نہیں پایا جتنا میرے اصحاب۔ ایک ایک کر کے یہی سارے اصحاب حسین پر اپنی جان قربان کرتے رہے، بنی ہاشم کے جوانوں کی باری آ گئی، قاسم قربان ہو گئے، علی اکبر درجہ شہادت پر فائز ہو گئے، عباس اپنے شانے کٹائے ہوئے فرات کے کنارے سو گئے، حسین تن و تنہا ہیں، سارا وحیدن فریدا، بالکل تنہا ہیں، اکیلے ہیں، اب کوئی مددگار نہیں ہے۔ ایک ٹیلے پر چڑھ کر صدائے استغاثہ کو بلند کیا، حل من ناصر ینصرنا، کیا اس پوری کائنات میں کوئی ہے جو رسول کے نواسے کی مدد کے لیے آئے؟ حل من مغیث یغیثنا، حل من ذاب یذب عن حرم رسول اللہ، حسین کو اپنے سے زیادہ بہن زینب اور ام کلثوم کی فکر ہے، میں تنہا نہیں ہوں، میرے ساتھ رسول کی بیٹیاں ہیں، کوئی ہے جو آئے اور حرم رسول خدا کا دفاع کرے؟ کہیں سے کوئی جواب تو نہ آیا، لیکن خیموں سے بیویوں کے رونے کی آواز آنے لگی۔ حسین پلٹے خیموں کی جانب، کہا اے زینب ابھی حسین زندہ ہے یا آخر گریہ کیوں ہو رہا ہے؟ زینب نے رو کر کہا اے حسین جیسے ہی آپ نے صدا استغاثہ کو بلند کیا، ننے ششماہے نے اپنے آپ کو گہوارے سے گرا دی، گویا اعلان کر رہا ہو اے بابا ابھی آپ کا ایک جان نثار باقی ہے، میں بھی آپ پر اپنی جان کو قربان کرنے مقتل جاؤں گا۔ بس حسین نے زینب سے کہا لاؤ میرے ششماہے کو میرے حوالے کرو، میں اسے مقتل میں لے جاتا ہوں، شاید کچھ پانی کی سبیل ہو جائے۔ حسین نے ششماہے کو گود میں لیا، ابا کے دامن کا سایہ کیا، مقتل میں اشقیا کے سامنے پیش کیا، اے لوگو اگر تم سمجھتے ہو کہ میں قصوروار ہوں تو اس بچے کی کیا خطا ہے، آؤ اسے آ کر پانی پلا دو، اس کی تو ماں کا بھی دودھ خشک ہو گیا ہے۔ کوئی جواب نہیں دیتا ہے، حسین نے علی اصغر سے کہا ہے بیٹا تو بھی حجت خدا کا فرزند ہے، ان پر اپنی حجت تمام کر دے۔ علی اصغر نے اپنی سوکھی ہوئی زبان اپنے ہونٹوں پر پھیرنا شروع کی، یہ وہ منظر تھا، فوج اشقیا میں انقلاب برپا ہو گیا، منہ پھیر پھیر کر رونے لگی۔ عمر سعد نے حرملہ سے کہا اقطع کلام الحسین، حسین کے کلام کو منقطع کر دے۔ بس عزیزوں جانتے ہیں کس طرح حسین کے کلام کو منقطع کیا گیا؟ حرملہ نے اپنے ترکش میں دیکھنا شروع کیا، ایک بھال کا تیر چھوڑ دیا، دو بھال کا تیر چھوڑ دیا، تین بھال کا تیر اٹھایا، جو عرب میں گھوڑے کی گردن توڑنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جو دیوار میں سوراخ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، علی اصغر کے گلو کا نشانہ لیا، تیر چلا، علی اصغر کے گلے میں پیوست ہوا، فضوں میں ہٹتے من الاذن الى الاذن، باپ کے ہاتھوں میں ششماہ ذبح ہو گیا۔
علی اصغر کے گلے میں تیر بے وست ہوا حسین نکالنا چاہتے ہیں خون کا فوارہ بلند ہوا نہ خون کو اپنے چلو میں جمع کیا آسمان کی جانے پھینکنا چاہتے ہیں آسمان کی آواز آئی اے حسین یہ مظلوم کا خون نہ آنے پائے قیامت تک بارش نہیں ہوگی زمین پر پھینکنا چاہا زمین رو کر کہنے لگی اے حسین اگر یہ خون آ گیا کبھی کوئی دانا نہیں اگے گا حسین نے اپنے چہرے پر ملا قیامت میں اسی حالت میں نانا کی خدمت میں جاؤں گا اب حسین کی گود میں ششماہ کا لاشا ہے مضطرب اور پریشان ہے کیا خیموں میں لے جاؤں ماں اپنے بچے کا لاشا دیکھ کر برداشت نہیں کر سکے گی آگے بڑھتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون پیچھے ہٹتے ہیں رضن و قضائہی و تسلیم دل کو مضبوط کیا ایک آخری بار ماں کو دکھا دوں ادب ابا کا دامن سایہ کیے ہوئے حسین اپنے علی اصغر کو گود میں لیے ہوئے خیمے کے دروازے پر آئے اس سے پہلے کہ زینب اور رباب آتی ننی سکینہ حسین کے قریب آ گئی جب علی اصغر کو گود میں لیے ہوئے حسین جا رہے تھے علی اصغر تڑپ رہے تھے اب جو باپ کے گود میں علی اصغر کو آتے دیکھا سکون کی حالت میں ہے سکینہ یہ سمجھی شاید بابا علی اصغر کو پانی پلا لائے رو کر کہنے لگی ہے بابا میں سمجھ گئی آپ کو علی اصغر مجھ سے زیادہ پیارا ہے علی اصغر کو پانی پلا لائے سکینہ کی پیاس یاد نہ آئی اے حسین کیا جواب دے دامن کو الٹ دیا علی اصغر پانی سے سیراب نہیں ہوا تیر کھا کر آیا ہے اجرکم علی اللہ رباب نے جو اپنے ششماہے کا یہ منظر دیکھا بے اختیار جملہ نکلا اب مثلوں کا ینہار مجھے نہیں پتا تھا بیٹا عرب میں تو 6 مہینے کا جانور بھی ذبح نہیں ہوتا ارے میرے ششماہے کو ذبح کر دیا بس آخری جملہ سنیے بعض مقاتل میں یہ جملہ لکھا ہے کہ حسین نے پشت خیمہ پہ جا کر اپنی تلوار سے قبر کو کھودا ننی سی قبر کو کھود کر علی اصغر کو اس میں دفنا دیا جب 11 محرم کو شہداء کے سروں کی گنتی ہو رہی ہے ایک ایک سر کو کاٹ کر نوک نیزہ پر بلند کیا جا رہا ہے ایک سر کم نظر آیا کسی نے کہا ہم نے حسین کو پشت خیمہ علی اصغر کو دفناتے ہوئے دیکھا تھا اب نیزہ بردار تیار ہوئے زمین میں نیزے گاڑتے جاتے ہیں نکالتے جاتے ہیں ایک ملون نے جو نیزے کو گاڑا نیزہ خالی نہ آیا نیزے کی انی پر ششماہے کا لاشا نظر آیا سکینہ در خیمہ سے منظر دیکھ رہی ہے ایک شمر نے خنجر کو نکالا علی اصغر کے گلے پر چلانا شروع کیا سکینہ کہتی ہے آئے میرا علی اصغر دو مرتبہ ذبح الا لعنت اللہ علی القوم الظالم وسیعلم الذین ظلموا آل محمد ایام قلبی قلبون پروردگارہ تجھے باب الحوائج علی اصغر کے مصائب کا واسطہ ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہمارے ناسوں کو رمال فاطمہ میں جگہ عنایت فرما پروردگارہ علوم اہل بیت کو سیکھنے ان پر عمل کرنے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما پروردگارہ جو عزادار کہیں بھی عزاداری سید الشہداء میں مصروف ہیں ان سب کی جان مال عزت اور آبرو کی حفاظت فرما پروردگارہ جو مومنین اور مومنات پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو قرضدار ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما پروردگارہ محمد اور آل محمد کا واسطہ ہے جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالحہ نرینہ عنایت فرما جنہیں اولاد کی نعمت سے نوازا ہے انہیں ان
اولادوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگارہ بانیان محفل، بانیان مجلس جنہوں نے کسی بھی انداز سے اس مجلس کو برپا کرنے میں کوئی خدمت انجام دی ہے، خداوندہ ان کی اس خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، ان کی توفیقات خیریہ میں اضافہ فرما. بالخصوص بانیان محفل کی طرف سے دعا کی التماس ہے، ان کے والدین شدید بیمار ہیں. پروردگارہ تجھے بیمار کربلا کا واسطہ، تجھے حسین کی اجڑی ماں کا واسطہ، جلد از جلد صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما. قلب مقدس امام زمانہ کو ہم سے راضی اور خوشنود فرما، ان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعوان اور انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم